میں اس وقت جموں کشمیر کے سمر کیپٹل شری نگر میں ہوں. کرونا وائرس کا جو ڈر ہے وہ کشمیر کے سڑکوں پہ آپ کو دکھائی دے گا. کشمیر کے سڑکوں پہ لوگوں کی بہت کم آمد رفت دکھائی دے رہی ہے. کچھ دکانیں بند ہیں, ریسٹورنٹس بند ہیں, سلون, جم وہ سب بند ہے. جہاں تک ہم نمبرز کی بات کریں, کل شام 3 بجے تک جو رپورٹس آئی اس رپورٹس میں جموں کشمیر سے 3 کورونا وائرس کے پازیٹیو کیسز رپورٹس ہوئے ہیں, جس میں اور 28 کو ہسپتالوں میں کوارنٹین کر کے رکھا گیا ہے. جہاں تک ہم پورے ویلی کی بات کریں, ویلی میں ابھی تک سارے فارن ٹورسٹ کو آرڈر کیا گیا ہے کہ وہ کشمیر آنے پہ ان کو روک ہے, کوئی بھی فارن ٹورسٹ کشمیر نہیں آ سکتا. جس کے ساتھ ساتھ کشمیر کے اسکولس, کالج, یونیورسٹیز وہ بھی 31 مارچ تک بند ہے, اور سوشل گیدرنگ, پبلک گیدرنگ اس پہ بھی روک لگائی گئی ہے. جہاں تک اسکول میں اسکولی بچے یا اسٹوڈنٹس, کالج اسٹوڈنٹس اپنے گھروں میں ہیں, لیکن جس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں نے یا بہت سارے لوگوں نے یہ سوالات بھی اٹھائے ہیں کہ وہ کشمیر کا جو انٹرنیٹ کی جو اسپیڈ ہے وہ ابھی بھی 2G پہ ہی لمیٹیڈ ہے. لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اگر سرکار ہمیں گھروں میں رہنے کو کہہ رہی ہے, اگر سرکار ہمیں دفتر, کالج, یونیورسٹی سے دور رہنے کے آدیش دے رہی ہے, ان کو ہائی اسپیڈ انٹرنیٹ کی بھی ضرورت ہے. سو لوگ اپنے گھروں میں کام کر پائے, لوگ اپنے گھروں سے پڑھائی کر پائے. میں عامر پیرزادہ, بی بی سی, شری نگر.